یہ کیا گیا ہے کہ خواتین کے لیے بالوں کو بلیڈ سے صاف کرنا کیسا ہے، تو یہ جائز ہے اگر طبی طور پہ ڈاکٹرز بھی ڈاکٹرز ممانعت نہ کریں کسی وجہ سے، تو اس کے علاوہ خواتین اور مردوں کے لیے دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، بلیڈ کا استعمال ان کے لیے بھی جائز ہے اور ان کے لیے بھی جائز ہے.